अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ सियालकोट और मैं हूं नदीम गोरी। आज हमारा जो टॉपिक है वो है ज़कात का टॉपिक। लेकिन इसके असल मसाइल हैं क्या, इसी पर बात करने के लिए आज हमारे स्टूडियो की जीनत बने हैं हाजी अजहर अत्तारी। ज़कात के मसाइल के हवाले से हाजी साहब से ही बात करते हैं। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। हाजी साहब, आपका पहले तो बहुत शुक्रिया, आप अपने इतने बिजी शेड्यूल से आप सियालकोट तशरीफ लाए, आप हमारे प्रोग्राम की जीनत बने, आपकी बहुत मेहरबानी। हाजी साहब, चूँकि ज़कात का बड़ा ही अहम तरीन मसला है, सबसे पहले तो ये फरमा दीजिएगा कि ज़कात किन किन लोगों पर फर्ज की गई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस पाक में इसको ज़कात को इस्लाम का पुल कहा गया है और ये फ़र्ज़ है और फ़र्ज़ ऐन है। ऐसा अहम फ़र्ज़ है कि कुरान पाक में मोर देन 32 टाइम्स नमाज के साथ ज़कात का हुक्म आया है। 32 से ज़ायद मुकामात ऐसे हैं कुरान में जहाँ नमाज के साथ ज़कात अदा करने का हुक्म दिया गया है। तो ये ऐसा फ़र्ज़ है। अब इसमें साहिब निसाब पर ज़कात फ़र्ज की गई है, हर एक पर ज़कात फ़र्ज नहीं की गई। और इस्लाम ने इतनी रिलैक्सेशन दी है, इतनी आसानी दी है, इसके बावजूद जो ज़कात नहीं देता वो इंतहाई दर्जे का बुखील और कंजूस इंसान है। हर चीज़ पर ज़कात नहीं है, बहुत ज़्यादा आसानियाँ देकर और फिर उसके बाद जो उसके पास माल बचा है, मकरूज़ है तो कर्जा माइनस किया जाएगा, इसके मकान पर ज़कात नहीं की गई। गाड़ी जो यूज़ की है इस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। जो इस्तेमाल की चीज़ें हैं, मोबाइल्स हैं, कंप्यूटर हैं, LCDs हैं, घर में फर्नीचर है और बहुत सारी लग्जरीज इंसान की ज़िंदगी में, इन पर ज़कात नहीं है। जो रहने के लिए मकान है उस पर नहीं, जो रेंट के लिए बिल्डिंग बनाई हुई है, प्लाजा है, मकान है, उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं की गई। फैक्ट्री है, फैक्ट्री पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। फैक्ट्री के अंदर मशीनरी है, उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है। बिल्डिंग करोड़ों या अरबों की है, उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं की गई। ज़कात किस पर फ़र्ज़ की गई? सोना, चांदी, प्राइस बॉन्ड, माल तिजारत या रकम जो बैंक में है या पैसे पास मौजूद है। तो माल तिजारत में तफसील आ जाती है कि वो चीज़ जो हमने बेचने के लिए ख़रीदी है, चाहे वो प्लॉट है, मकान है, गाड़ी है, या वो कोई माल जो हम तैयार करते हैं। जैसे हमारा सियालकोट एक इंडस्ट्रियल शहर है, इसमें लोग मुख्तलिफ़ किस्म की प्रोडक्ट्स बनाते हैं। कोई सर्जिकल का काम करता है, कोई स्पोर्ट्स की चीज़ें बनाते हैं। तो जो माल यहाँ रॉ मटेरियल पड़ा हुआ है अपनी फैक्ट्री में, या जो हमने माल तैयार किया हुआ है, या जो माल हमने बेच दिया उसकी पैसे आने हैं। अब ये चीज़ जो माल तिजारत है इस पर ज़कात फ़र्ज़ की गई। और ज़कात में भी ये नहीं कहा गया कि आधा माल दे दे, ये इसमें और आसानी की गई कि जो 100 रुपया है, 100 में से 2.5 रुपये अल्लाह की राह में देने। अब ये निसाब क्या है, इसको हम डिस्कस कर लेते हैं कि ये है 52.5 तोले चांदी या इसकी मालियत, इतनी कीमत। तो आज की रेट के मुताबिक तकरीबन 1,42,000 रुपए, उसके मुताबिक निसाब निकलेगा। यानी 52.5 तोले चांदी से ज्यादा मालियत का मालिक हो गया, 1,42,000 रुपए का जो मालिक हो गया वो साहिब निसाब हो गया। उस पर ईद वाले दिन फितराना भी वाजिब होगा, उससे पहले पहले अदा करना है। उस पर साल गुजर गया तो ज़कात भी फर्ज हो। निसाब का मालिक तो एक किराने वाला भी होता है, उसके पास भी माल तिजारत तो पड़ा होता है, लोगों को बेचने के लिए उस पर बिजनेस करता है वो। तो उस बिजनेस के एवज उसके पास जो फॉर एग्जांपल उसके पास चावलों की बोरियां पड़ी हुई हैं, गंदम की बोरियां हैं, दालें हैं, चीनी है, इस तरह की चीजें हैं, तो उनका निसाब मिला के 52 तोले चांदी से ज्यादा बन जाता है। तो मतलब कहीं तो इतने इतने बड़े स्टोर्स हैं, वहां पे तो 7.5 तोले सोने से भी ज्यादा मालियत की रकम बन जाती है। उस सारी मालियत की रकम पे भी ज़कात फर्ज होगी उनकी भी। डेफिनेटली उनका जो निसाब निकाला जाएगा 52.5 तोले चांदी के हिसाब से। जिस भी दुकान वाले के पास या जिस भी किसी छोटा सा खोखा भी है, चाहे उसका रेडी वाला भी है, अगर ठीक है रेडी वाले का भी अगर जो है ना वो माल इतने का बनता है जो 1,42,000 जो आज का रेट है चांदी का, तो इतनी पैसों की अगर उसकी वो बन जाती है माल तिजारत, या उसके पास कुछ मतलब 5-10 हज़ार रुपए हैं, या आधा तोला सोना का मालिक है वो, या तोले सोने का मालिक है, तो 1 तोला सोना है, थोड़े से पैसे हैं, जब ये सारे मिलेंगे तो ये टोटल 1,42,000 से ज्यादा तो हो गया। 52.5 तोले चांदी से मालियत से ज्यादा का। तो अब वो चाहे दुकान है, चाहे वो छोटा सा खोखा है, चाहे वो बड़ी बिल्डिंग है, चाहे वो प्लाजा है, या चाहे वो बड़ा स्टोर है, तो उसकी जितना माल पड़ा हुआ है दुकान के अंदर, उस सारे को देखा जाएगा साल के एंड पे कि ये कितनी मालियत का माल मौजूद है शॉप में, और उस सारे को ऐड किया जाएगा जो उसके पास बैंक में है, जो उसके पास घर में है। तो सारे माल को टोटल करके फिर उसको 40 पे तकसीम कर दिया जाएगा, तो 2.5% निकल आएगा। तो इस तरह तो कोई भी इस दायरेकार से बाहर ही नहीं आता, इतना तो हर किसी के पास मौजूद है,
تو ہر کسی پر زکوٰۃ فرض ہے. لوگ تو اگنور کر دیتے ہیں کہ بھائی 7.5 تولے، ہم نے تو 7.5 تولے سونا ہی سنا ہوا ہے. تو زکوٰۃ نہ دینے والوں کا بھی کوئی بہت سخت گناہ ہے. ایک عورت نے سونے کا کنگن پہنا ہوا تھا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اس کی زکوٰۃ دیتی ہو؟ اس نے کہا جی حضور دیتی ہوں. اگر فرمایا نہ دیتی ہوتی تو یہ ایک کنگن ہی تمہیں دوزخ میں لے جانے کے لیے کافی تھا. سورہ توبہ کے اندر اللہ پاک نے کنز جس کو جوڑتے ہیں نا لوگ، اس کے بارے میں سورہ توبہ میں اللہ نے فرمایا جس کو تم جوڑتے ہو نا، یہ قیامت کے دن دوزخ کی آگ میں تپا تپا کے ان کی پیشانیوں، کروٹوں، پیٹھوں کو داغا جائے گا. بلکہ پھر ساتھ فرمایا جو چکھو اس کا مزہ جو تم جوڑتے تھے. سورہ آل عمران میں اللہ پاک نے فرمایا کہ جو تم بخل کرتے ہو نا یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہے، بل ہوا شر لکم، تمہارے لیے برا ہے. سیطوقون ما بخلوا بہ یوم القیامہ، یہ فرمایا سیطوقون، توق بنا دیا جائے گا، ما بخلوا جس میں بخل کرتے ہو، قیامت کے دن تمہارے گلے کا توق ہوگا، یہ مال وبال بن جائے گا. بعض عورتیں کرتی ہیں کہ جنہیں میں تو سونا میں کون سا کماتی ہوں. وہی آپ نے جیسے بات کی کہ میرے پاس تو 7 تولے 7.5 تولے سونا نہیں ہے. تو سونا تھوڑا بھی ہے اگرچہ، لیکن ساتھ پیسے ہیں. پھر کماتی نہیں ہے، سونے کی ملکیت تو ہے، پیسے ہیں پاس، اس میں سے کچھ سونے میں سے کچھ چیز دینی ہوگی. اگر پیسے نہیں ہیں اس کے پاس، شوہر اگر احسان کرتے وہ اس کی طرف سے زکوٰۃ دیتے تھا، ویل اینڈ گڈ، لیکن نہیں دیتا تو عورت کو خود دینی ہوگی زکوٰۃ جس کے پاس. شریعت نے اور آسانی دی ہوئی ہے. حاجات اصلیہ کو زکوٰۃ میں ایڈ نہیں کیا جاتا. حاجات اصلیہ میں مکان ہے، انسان کی سواری ہے، اور کھانے پینے کے برتن ہیں، لباس ہے، اس کے بستر، چارپائیاں، گھر کی ضرورت کی چیزیں جس کو ہم کہتے ہیں. تو یہ حاجات اصلیہ کے علاوہ، اور یہ جو 5 چیزیں ہم نے ذکر کی نا، سونا، چاندی، پیسے، پرائز بانڈ، مال تجارت. اب پھر جانوروں کی زکوٰۃ کے الگ مسائل ہیں، وہ ایک مطلب بکریاں، گائے جس کے فارم ہوتے ہیں، ان کا ایک پورا ٹاپک الگ ہے. مال تجارت ہی آ گیا نا وہ بھی، لیکن اس کی زکوٰۃ کا ایک نصاب الگ ہے. اتنی بکریوں پر ایک بکری، اتنی گایوں پر ایک بکری یا گائے، اس کا وہ نصاب الگ ہوتا ہے. لیکن یہ جو روٹین کے مال تجارت ہے، ان کا حساب کتاب لگا کے جس پر بھی زکوٰۃ فرض ہے ضرور دینی چاہیے. کہ حدیث کا مفہوم ہے کہ جو زکوٰۃ ادا نہیں کرتا، فرمایا گیا کہ یہ قیامت کے دن سانپ کی صورت میں گلے میں ڈالا جائے گا مال قیامت کے دن، اور یہ اس کا پیچھا کرے گا. وہ کہے گا میں تیرا مال، میں تیرا خزانہ جسے تم جوڑتے تھے، جمع کرتے تھے اور زکوٰۃ نہیں دیتے تھے، کہ ہم اس کا ہاتھ چبا ڈالے گا، قیامت کی اس کا پیچھا کرے گا، اور یہ دوزخ کی آگ میں گرم کر کر کے مال ان کی پیشانیوں، کروٹوں کو داغا جائے گا. اور پھر یہ بھی حدیث پاک میں فرمایا گیا کہ اسلام کا اس کو پل کا، برج آف اسلام اس کو قرار دیا گیا زکوٰۃ کو. اور یہ بھی پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا خشکی اور تری میں جتنا بھی مال ضائع ہوتا ہے زکوٰۃ نہ دینے کی وجہ سے ضائع ہوتا ہے. اور یہ بھی فرمایا گیا کہ زکوٰۃ کا مال جس مال میں ملے گا اس مال کو بھی ضائع کر دے گا. تو قومیں قحط کا شکار ہو جاتی ہیں جو قومیں زکوٰۃ ادا نہیں کرتی. جس کے پاس، فار ایگزامپل میرے پاس اگر سونا ہے، میں صاحب نصاب ہوں، لیکن میرے پاس زکوٰۃ ادا کرنے کے پیسے نہیں ہیں، پھر میں کیسے مینیج کر سکتا ہوں؟ لیکن سونا ہے تو سونے میں سے کوئی چیز بیچی جائے گی، کوئی بالی، کوئی کڑ، چوڑی یا انگوٹھی یا کوئی چیز ایسی بیچ کے زکوٰۃ ادا کرے. تو پھر مطلب 7.5 تولے تو میں نے آدھا تولہ سونا بیچ دیا، پھر تو زکوٰۃ بنی نا. وہ ساتھ میں اگر تو کچھ اور، میں نے پھر وہی بات دوبارہ دہرا رہا ہوں کہ اگر سونے کے ساتھ تھوڑے سے پیسے بھی پاس ہیں تو پھر تو 1 تولے پر بھی زکوٰۃ آ جائے گی. وہ بیچوں گا تو پیسے تو آ ہی جائیں گے، آلریڈی پیسے آ جائیں گے، تو اس کو پھر 52 تولے چاندی کے حساب سے زکوٰۃ لگے گی. زکوٰۃ اسی حساب سے لگے گی. ٹھیک ہے. تو ایسا ہمارے کسان بھائیوں کے لیے بھی کوئی ہے؟ کیونکہ ان کا تو سال میں ایک دفعہ اگر فصل اگتی ہے تو وہ ان پر بھی زکوٰۃ لگے گی. دیکھیں کسانوں کی زکوٰۃ کا وہ الگ ہے، عشر کے احکام ہے. اللہ پاک نے قرآن پاک میں وَآتُوا حَقَّهُ یوم حصادِہ، کہ کھیتی کے کٹنے کے دن اس کا حق ادا کرو. اب اس کا حق کیا مراد ہے؟ عشر یا نصف عشر، یعنی ان کو 10واں یا 20واں حصہ جو زمین سے پیداوار آئی ہے اس میں سے دینا ہے. اس میں ان کے سال گزرنے کا بھی شرط نہیں ہے، اس میں ان کے اوپر جو قرض ہے یا دیگر چیزیں وہ بھی اس میں ایڈ، مطلب وہ مائنس نہیں ہوں گی. جو زمین سے نکلا ہے نا اس کا، اگر وہ سادہ لفظوں میں ہم اس کو سمجھ لیں کہ بارش کے پانی سے یا جو مفت والا پانی ہوتا ہے نہری پانی وغیرہ سے، وہ اگر کاشت ہوتی ہے فصل تو اس کا 10واں حصہ دینا ہوتا ہے. اور اگر کوئی جیسے قیمت والا پانی یا جیسے پیٹر انجن چلاتے ہیں، ٹیوب ویل چلاتے ہیں، بجلی یا وہ خرچ ہوتا ہے، تو وہ جو قیمت والے پانی سے جو فصل ہوگی ہے اس کا 20واں حصہ دینا ہوتا ہے. ٹھیک ہے. تو جو بھی فصل سال میں 1 بار ہو، 2 بار ہو، کنک مونچی 2 بار ہوتی ہے، یا کوئی اور فصلیں ہوتی ہیں، سبزیاں ہوتی ہیں، جتنی بھی فصلیں آئیں گی زمین نے جو اگایا ہے
اس کا 10واں یا 20واں حصہ اللہ کی راہ میں دینا ان پر. یہ زمین کی پیداوار کی زکوٰۃ ہے جس کو عشر کہا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور جن کے جنگلات ہیں، باغ ہیں، جن کے درختوں پہ پھل اگتے ہیں جی وہ بھی تو بکتے ہیں، ڈیفینیٹلی ان پر بھی زکوٰۃ. پھلوں پر، سبزیوں پر، فصلوں پر، یہ پوری ڈیٹیل ہے اس کی، تو یہ ان پر زکوٰۃ بنے گی. تو ایسا مجھے یہ بتا دیں کہ زکوٰۃ صرف مسلمان پر ہی فرض کی گئی ہے یا غیر مسلم پر بھی، جو اہل کتاب ہیں ان پر بھی فرض ہے؟ مسلمانوں ہندو دوسرے ہیں جو مذاہب ہیں. نہیں، یہ مسلمان پر ہی فرض کی گئی ہے. مسلمان اسلام کے ارکان میں اس کو کہا گیا، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے. تو یہ اسلام کا رکن ہے، مسلمان پر فرض ہے اور مسلمان ہی کو دی جا سکتی ہے. ٹھیک ہے. لے جی، ہم نے کوشش تو یہی کی، زکوٰۃ کے جتنے بھی مسائل تھے، جو ہمارے پاس سوالات موجود تھے، ہم نے ٹوٹلی کلیئر کرنے کی کوشش کی. اب جو ہمارا نیکسٹ پارٹ ہے اس میں یہ بتایا جائے گا کہ زکوٰۃ کس کس کو دی جا سکتی ہے، کون زکوٰۃ ریسیو کر سکتا ہے، زکوٰۃ لینے والوں کا کیا حالات ہونے چاہیے کہ آپ کی زکوٰۃ اصل حقدار تک پہنچے. تو ہمارا نیکسٹ ٹاپک زکوٰۃ کس کو دی جا سکتی ہے اس پر بھی حساب سے بات کرتے ہیں. فی الحال اس زکوٰۃ کے مسائل کی سٹوری سے اپنے بھائی ندیم گوری کو اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.